Yo go be سبحانہ تعالیٰ کو جو سب سے زیادہ محبوب اور عزیز ہیں وہ مجالی سے ذکر ہیں. اللہ کو یہ بہت ہی محبوب ہے کہ لوگ جمع ہو کر بیٹھیں اور بیٹھ کر مجھے یاد کریں. اللہ کہتا ہے کہ اتنا پسند اور محبوب ہے کہ میں بھی پھر اپنی مجلس قائم کرتا ہوں, میں بھی اپنے فرشتوں کو بلاتا ہوں اور میں پھر فخر کرتا ہوں کہ ہم تو یہاں آسمانوں پہ یاد کر رہے ہیں, لیکن اس مخلوق کو دیکھو جو جس میں گناہ کی پوری صلاحیت ہے, نفس اور شیطان جن کے پیچھے ہے, ان سب کو کنٹرول کر کے یہ لوگ مجھے یاد کر رہے ہیں. تو فرماتے ہیں میں کیوں نہ ان کی حاجات کو پورا کروں, میں کیوں نہ ان کو انعامات دوں, میں کیوں نہ ان کو سکون عطا فرماؤں, میں کیوں نہ ان کو راحتیں عطا فرماؤں, میں کیوں نہ ان کی قبر کے عذاب سے بچاؤں, میں کیوں نہ ان کو پرس رات سے نکالوں, میں کیوں نہ حشر کے میدان میں ان کے چہروں کو چودھویں رات کی طرح چمکاؤں, اور میں کیوں نہ ان کو ہنستے ہوئے جنت میں داخل کروں. قرآن حکیم میں فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ انہیں کیا معلوم کہ ذکر کرنے والی کثرت سے عورتیں اور ذکر کرنے والے کثرت سے مرد, ان کے لیے کیا کیا انعامات میں نے آسمان میں رکھے ہوئے ہیں. خوش قسمت ہیں دوست, بہت بڑے اللہ کی نعمت ہے. جب تک انسان اللہ تعالیٰ صحت دے, عافیت دے, توفیق دے, ہمت دے, اللہ کے ذکر کی مجالس کو کبھی ترک نہ کرے, ان کو کبھی چھوٹا نہ سمجھے. یا غوثی امین